غم نہ کری رب تجھے برباد نہ ہونے دے گا، تیرا دشمن بڑا نادان۔ لیکن ایک بات یاد رکھو، احتیاط ضرور کرو، بچنے کی چیزوں سے ضرور بچو، لیکن کرونا کا ڈر اتنا اپنے دل دماغ کے اندر اللہ کے لیے سوال مت کرو۔ ہمارا مرنا طے ہے، ہمارا مرنا طے ہے۔ یہ سوشل میڈیا کا کمینہ پن ہے، یہ کرونا وائرس سے لوگوں کو ڈرا رہا ہے۔ اب تو کسی کو فون کرو 2 مرتبہ کھانستے، بعد میں کرونا وائرس سے بچ کے رہو۔ اتنا کرونا وائرس سے بچا رہے ہیں۔ دلی کے اندر جو فساد ہوا اسے رنگ ٹون میں ڈالا کبھی آپ نے؟ گجرات میں جو ظلم ہوا اسے کبھی رنگ ٹون بنا کر ڈالا آپ نے؟ اور ماں بہنوں کے ساتھ جو معاملہ کشمیر کے اندر ہوا اسے رنگ ٹون بنا کر ڈالا؟ انسانیت صرف کرونا وائرس ہی میں نظر آ رہی ہے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھو، مسلمان موت سے نہیں ڈرتا، موت سے ڈر اس لیے کہ آخرت کی تیاری ہم نے نہیں کی۔ آخرت میں جھوٹے پڑنا یقینی، اس لیے موت کے نام سے